ਮੱਖਣਾ ਉਹ ਚੰਨ ਮੇਰੇ ਮੱਖਣਾ ਉਹ ਚੰਨ ਮੇਰੇ ਮੱਖਣਾ ਕੇ ਹੱਸ ਕੇ ਇੱਕ ਪਲ ਇੱਧਰ ਤੱਕਣਾ ਕੇ ਨੱਚਣਾ ਨੱਚਣਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਚੱਕਣਾ ਉਹ ਚੰਨ ਮੇਰੇ ਮੱਖਣਾ ਉਹ ਚੰਨ ਮੇਰੇ ਮੱਖਣਾ ਉਹ ਚੰਨ ਮੇਰੇ ਮੱਖਣਾ ਕੇ ਹੱਸ ਕੇ ਇੱਕ ਪਲ ਇੱਧਰ ਤੱਕਣਾ ਕੇ ਨੱਚਣਾ ਨੱਚਣਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਚੱਕਣਾ ਉਹ ਚੰਨ ਮੇਰੇ ਮੱਖਣਾ ਉਹ ਚੰਨ ਮੇਰੇ ਮੱਖਣਾ ਉਹ ਚੰਨ ਮੇਰੇ ਮੱਖਣਾ ਕੇ ਹੱਸ ਕੇ ਇੱਕ ਪਲ ਇੱਧਰ ਤੱਕਣਾ ਕੇ ਨੱਚਣਾ ਨੱਚਣਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਚੱਕਣਾ ਉਹ ਚੰਨ ਮੇਰੇ ਮੱਖਣਾ ਉਹ ਚੰਨ ਮੇਰੇ ਮੱਖਣਾ हम जीत गए रहे इस बार मगर वो हार नहीं भूले बागों में पड़े झूले देखकर मजाक रात अब समाते नहीं फूले और पापड़ करा रहे थे जामन कूले पापी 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 झूले शुरू में आ जाए सास क्योंकि मेरे दिल की है आवाज तशरीफ लाते हैं नौमान एजाज السلام علیکم وعلیکم السلام پیارے بچوں کیسے ہو پیارے بچوں مس مس بھی بچوں کہہ دیا آپ نے مس مس اس نے میری چیزیں کھائی ہیں مس تو پیارے بچوں ہو گیا ادھارے بچوں آپ نے دیکھے بھی کیا ہے میرے ساتھ زیادتی کی آپ نے میں امریکہ لندن سے آیا ہوں اور میرے ساتھ ہے تسی باقی دیتا ہے ایک ہی بھائی تینوں امریکہ جی وڑن کون دیندا وڑن دیو یا نہ وڑن دیو پہلے میں دسو ایک ہی برطانیہ دے کھانے وال دے انگریز ٹھیک ہے برطانیہ دا کھانے وال دا میں انگریز پہلے مینوں اے دسو ایک ہی تم جو بار بار یعنی ہے کہ کڑی مڑی مینوں ایندا یہ کون ہے یہ کون تم کون ہے یہ پتہ کون ہے ہاں یہ واسکوٹے گاما ہے تے سمندر وچ منگدا اے کملیا رستو تے بالکل فار گیا ویلا پھردا کچھ نہیں پہچانیا کولمبس سے تے رستہ بھول گیا نہیں اے ارشمیدس ہے تے اپنی اصول ارشمیدس بھول گیا نہیں کملیا تن پتہ اے ٹائٹینک دا کپتان ہے تے پاگل ہو گیا عارف کروانا ضروری ہے آج ہم نے درخواست کی تھی عرفان ہاشمی صاحب کو کہ ہماری اس مذاکراتی ٹیم کا حصہ بنے اور ہماری اسپیشل ریکویسٹ پہ آئے ہیں ریکویسٹ پہ ہم آ گئے لیکن مجھے آپ ایک بات بتائیں اے کی رکھے ہے تسی تالیاں بجا لیکن تیرا ہاتھ بہت بڑا تالیاں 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 تو نہ بجا رہا تیرا ہاتھ بہت بڑا دیکھ میں پورا لاہور انج کر میرے ساتھ جی اصل تے تسی پہچانیا نہیں 27000 دا لیلا لیا سی او قربانی نہیں ہوئی تے بندہ بن گیا بھائی صاحب دیکھیں میں یہاں انہوں نے مہمان بلایا میں 27000 کا لیلا ہوں اب اجے بات سنو لیلا بنا دیا اپ نے اور نو آئی ایم سوری آئی ایم گوئنگ بات سنو بات سنو اور مجھے لیلا کہہ دیا میں بھول گیا لیلا کہہ دیا اور بھائی صاحب کی جرت ٹھیک ہے اپ نے مجھے لیلا کہنا ہے مگر مجھے یہ بتائیں او ایک ہی پایا تسی وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو پتا چل جائے گا کہ یہ کیا ہے یہ چاچا مگر مجھے لیلا کہا گیا نہیں آپ بالکل لیلا نہیں ہیں آپ ہماری جان ہیں آپ کی بڑی مہربانی ہے کہ آپ تشریف لائے ہیں میری طرف سے مسٹیک ڈی جے ڈارلنگ جو ہے اور ہمارے میوزیشن بھائی لوگ اور مذاکراتی ٹیم کی طرف سے آپ سب لوگوں کو خوش آمدید ویسے آج آپ نے چیک کیا کہ ہماری جو مذاکراتی ٹیم ہے یہ کرکٹ ٹیم لگ رہی ہے مجھے آج آپ کو پتا ہے کہ پاکستانی کرکٹ ٹیم نے دنیا کی نمبر ون ٹیم کو شکست دی ہے ہاں جی ایک باری مبارک مبارک اچھا لیکن اس کے لیے ہم سب مل کے گانا گانا چاہیں گے میں پپو اور ہمارے چچا اور عرفان صاحب اور مجاہد صاحب اور ساتھ میں ہم نوا ضرور جذبہ جنون تو ہمت ہار جستجو جو کرے وہ چھوے آسمان محنت اپنی ہوگی پہچان کبھی نہ بھولو سب کی نظروں میں پاکستان کبھی نہ بھولو پاکستان ہے تمہارا پاکستان ہے ہمارا پاکستان ہے ہمارا بے شک پاکستان ہمارا ہے لیکن یہ بات آپ کو بتانا پڑے گی اور یہ کی میرے نال بات ہے بھائی تاڈا ادھر لا پاسا سڑ گیا کی بھائی جان بات نہ کرے آپ نے مجھے لیلا کہا ہے بال ملے میں آپ کو بتاؤں گا میں لیلا ہوں یا پیٹ ہوں میں نے منظور نہیں لیلا نہ کہوں میں لیلا ہوں میں لیلا ہوں لیکن لیلے کو یہ تو بتا دو اے کی ہے صاحب وقت
जैसे जैसे प्रोग्राम प्रोग्रेस करेगा आपको पता चलता जाएगा कि ये क्या है। लेकिन छह महीने तो सानू नहीं पता लगे अभी ये की हम अभी तक खुद इनको डिस्कवर करने के प्रोसेस में है। अच्छा खैर, आज हमारे पास स्टूडियोज में जो मेहमान शख्सियत मौजूद है उनके हवाले से ये कहूँ कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रानुमा है, आसिफ अली जरदारी साहब के ऐवान सदर कि जो पांच प्यारे थे उनमें इनको शामिल किया जाता था, प्रोफेशनली लॉयर हैं और अदलिया और जमहूरियत की जो जिद्दोजहद थी उसमें ये शामिल थी। आपकी बहुत सारी तालियों में मेहरीन अनवर राजा साहिब। कैसी हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्र अल्लाह का, अच्छी हूँ। बाजी मेहरीन तो बिल्कुल ठीक है लेकिन पीपल्स पार्टी को मौसमी बुखार चढ़ा हुआ है। अकबर बादशाह के नौ रतन थे, आसिफ अली दरजारी साहब के पांच प्यारे जिनमें आप शामिल थी, इस हवाले से थोड़ी सी रोशनी डालेंगी, ये पांच प्यारों का क्या चक्कर है? अखबारी बातें, मीडिया की बातें, उनके सब प्यारे हैं, फेवरेटिज्म और तो होता है। कोई फेवरेटिज्म नहीं है। बाजी तो पांच प्यारों में शामिल है, हमारे भी अपने पांच पांच प्यारे हैं जी। अच्छा बताओ। मेरा जो सूदा काना है, बूटा ढिड पाटा, अच्छी टुंडा, सदीक साइकिल आना ते मासी कोठे टपनी, ये पांच प्यारे। शहीदा कैंटी, सादिक लाश, नीफ मैयत, महबूब जनाजा, काना बल। लो जी तुहाडे ते पंज ठीक हो गए लेकिन विच दो बंदे तुसी मरे पाए, तुसी जी अपने पंज पेश करो। हाँ क्यों नहीं, हमारे प्यारे कौन से हैं? एक तो मैं प्यारा हो गया जी, बाकी लक्ष्मीकांत प्यारे लगे। ये तो दो हुए, साफ कर लें। पांच हो गए, साफ करें जी। एक मैं, एक लक्ष्मीकांत प्यारे लाल। मेरे पांच प्यारे पता कौन से हैं जी? इकबाल ठाकरे, कमाल ठाकरे, सरदार ठाकरे, इफ्तार ठाकरे और मैं ठाकरे। भाई बहुत कमाल हिसाब लगाया आप लोगों ने, लेकिन मैं महरीन साहब से ये जरूर पूछना चाहूंगा अभी भी कि जो आपके पांच प्यारे हैं ये पांच से छह सात आठ क्यों नहीं हो जाते? प्यारे सब प्यारे उनके, ये सिर्फ मीडिया की बात नहीं, ये पांच प्यारे, आठ प्यारे, दस प्यारे, सब प्यारे। हमेशा से शौक था सियासत में आने का, या कोई पर्टिकुलर इंसिडेंट ऐसा हुआ कि यू इवेंचुअली डिसाइडेड टू बी अ पॉलिटिशियन? मेरे वालिद साहब राजा मोहम्मद अनवर साहब बहुत प्रोफेशनल लॉयर भी थे और फिर सियासत में भी रहे। उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया मरी कहूटा कोटली सतियां से, और सियासत घर में भी बहुत मैं समझती हूँ कि एक रहती थी। फिर बीबी साहिबा का हमारे पास बड़ी वो इनायत अच्छा। करती थी, मेहरबानी, शफकत करती थी, हमारे घर आया करती थी और वालिद साहब के साथ बहुत नशिस्त होती थी कानून के हवाले से और केसेस के हवाले से। गालिबन आपके वालिद साहब ने भुट्टो साहब की कोई केस लड़ा? जी, भुट्टो साहब, बीबी साहिबा, फिर जनाब प्रेजिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब के भी वो लॉयर रहे हैं। तो एक दफ़ा बीबी ने मेरी वालदा साहिबा से कहा कि आपकी ये वाली बेटी जो है ये आप मुझे दे दें, शी इज़ माई यंगर सिस्टर। और हम दो ही बहनें, अमरीन राजा और मैं, अच्छा, वो भी लॉयर हैं, अच्छा, और मैं भी लॉयर हूँ और अच्छा, एक्टिव प्रैक्टिस में भी रहे हैं और फिर एक्टिव सियासत। फिर तो इस खानदान से कोई नहीं भिड़ता होगा क्योंकि इतने सारे वकील हैं इस खानदान में। हाँ बस वकील, सारे वकील हैं, मेरे हस्बैंड भी वकील हैं। अच्छा, खवातीन और हजरात, मेहरीन अनवर राजा साहिबा हमारे साथ यहाँ स्टूडियोज में मौजूद है, मुज़ाकरात का सिलसिला उनके साथ जारी है। एक छोटी सी ब्रेक के बाद यहीं से गुफ्तगू का सिलसिला दोबारा से शुरू करेंगे। जी डीजे। सिहाले मस्की वकुम परंचिश बहाले हिजरा बेचारा दिल है के 600 यूनिट है जिसमें डाले तुम्हारा बिल या हमारा बिल है। वो आके ऐवानों में जो बैठे हालात संगीन हो गए हैं, जो पांच सालों के थे सताए वो और गमगीन हो गए हैं। कभी कभी दाल ऐसे चलती है जैसे पैकेज किया हुआ है, मटन चिकन बीफ और फिश से तो बस किनारा किया हुआ है। चुन्नी केसरी ते गोटे दिया तारिया, चुन्नी केसरी ते गोटे दिया तारिया, अज तक दिया सब जिथों लंघ दाए खुल दिया बारिया। अचुन्नी अचुन्नी
ویلکم بیک ٹو مذاکرات. آپ کوئی اور کام نہیں کر سکتے, آپ ہر وقت مذاکرات ہی کرتے رہتے ہیں. مثلاً کیا بات کروں میں آپ لوگوں سے؟ تو سب تو پہلے کرنا چاہیے, مجھے 1,000-2,000-3,000 روپیہ لگانا چاہیے. اس کے علاوہ تو کولر میں ٹوٹیاں لونی چاہیے. آپ ایسا کہیں, میری بات سنیں, آپ اتنے فیمس ہو چکے ہیں کہ اب آپ چاند پہ چلے جائیں اور وہاں جا کے چنگ چی چلا. نہیں یار, کھلے پانی سے نہایا کرے, کھلا پانی لے کے چناؤ. میں تو کہتا ہوں پرانے کپڑے سے نئے بھانڈے بیچیا کرو. میں کہنا نمبو نچوڑ کے نا جی, سخت جہاں نمبو لو, نچوڑیا بھی نہیں جاتا. نچوڑ کے اشکنجی بھی بنا کے پی کے بیچے. اس کے بعد علاوہ کاریگر بندے, تو پریشر کوکر کے ربڑ بھی بدل سکتے. میں تو کہہ رہا گرما کر روٹیاں بنا کے لایا کرو. محلے چ پھریا کرو, کسی کا ڈونکی پمپ لیک ہوگی تو میجک لا آتی تھوڑی. میں تو کہنا سوٹا دودھ گلا کر کے بیچیا کرو. امریکہ جا کے لوگوں کی ٹانگیاں ٹھیک کرو, بڑے ڈوگر ڈیری فارم جا کے مجھا چویا کرو. پینٹ کوٹ پا کے اتنے کڑا بن کے کھڑے ہو کے اونٹنی چو گے جدو بہلپور والے پاس. گل ختم ہو گئی. ہوں تھی کام کرو فائنل, بڑا یا کتبہ لے کے یہ بارے چ لو, اے کی ہے تو گلیاں پھرتے پھرو, اے کی ہے یہ جی تاریخی پرسنالٹی ہے نا, جل ہی دوائیاں تڑیاں بہت اچھی وکرم. دو تین کوٹ تک گیڈی چ پے, ایک دو میرے کو سوٹی سے ٹانگ تو ویچے. لے جاؤ جی گنڈ کھلن کو پا جی ہے, تا ڈے و ڈے لے جاؤ. اچھا گھر کے حوالے سے تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں, تو ماشاء اللہ کتنے بچے ہیں؟ ویسے تو پوری 18 کروڑ عوام ہمارے بچے ہیں. دو بیٹے ہیں, راجہ حمزہ محمد علی اور امائمہ راجہ. ڈیفینیٹلی پڑھے ہوں گے تو کن گریڈز میں؟ بیٹا انشاءاللہ لا. تو باجی گھر میں تو کچہری بنی رہتی ہوگی, کیونکہ آپ بھی وکیل ہیں, آپ کے میاں بھی وکیل, اور آگے سے بیٹا بھی وکیل بن رہا. وکیل بھی تو گھر میں بحث ہوتی ہوگی کہ نہیں دیکھیں جج صاحب, اصل میں جب بات ہوئی تو ماما نے یہ کھانا اٹھا کے ادھر سے ادھر رکھا, تو جب یہ ادھر رکھا تو میں ادھر تھا. نہیں نہیں, جب آپ ادھر تھے تو اس وقت آپ کیا کر رہے تھے؟ ساری رات انجی لنگ جاندی ہونی. گھر میں سیاست چلتی ہے؟ گھر میں ڈسکشن ضرور ہوتی ہے اور سیاست پہ بھی بات ہوتی ہے, اور آج کل کی یوتھ بہت سے سوال کرتی ہے, اور اچھی چیز ہے وہ, ہمیں بھی اویئر رکھتے ہیں. اور سوالات جب زیادہ ہو جائیں تو پھر ان کو بتانا پڑتا ہے کہ معاملات کیا چل رہے ہیں. سیاست رہتی ہے گھر میں. تو کچن آپ کے کنٹرول میں ہے, کوکنگ میں انٹرسٹ ہے آپ کی, یا ملازمین جو بنا کے یا کک نے جو بنا کے ٹیبل پہ رکھ دیا, you enjoy it, یا کوئی specifically کوئی dishes ہیں؟ آپ کے میاں نعمان صاحب کی طرح ڈیوٹی دیتے ہیں, خود کھانا بناتے ہیں. کچن میں تو ہر ایک کو انٹرسٹ لینا چاہیے. بہت عرصہ مجھے کچن میں انٹرسٹ نہیں تھا بالکل, کیونکہ پروگرام میں کوئی بناوٹ والی بات تو میں کروں گی نہیں, مگر اب مجھے ہے اور کافی عرصے سے ہے, اور میں دیکھتی ہوں کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں. اور میری والدہ صاحبہ جو ہیں وہ اس چیز میں بڑی, جیسے کوکنگ میں بہت ماہر, اور وہ یہ ہمیشہ کہتی تھیں کہ تمہیں کوکنگ میں کچھ نہ کچھ ضرور آنا چاہیے. بہت عرصہ مجھے اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا, بٹ اب یہ کہ اس قربانی پہ میں نے 3-4 ڈشز بنائی تھی. اچھا کون سی؟ ارے واہ, کون سی ڈشز بنائی؟ میں نے سمجھا ریسیپی بک سے بنائی تھی. میں نے سمجھا کوکنگ میں صرف آپ کو کھانا آتا ہے. وہ بھی آتا ہے انشاءاللہ. اور ادھر دیکھو چاچے کے ساتھ کتنی زیادتی, چاچی نے انہاں دا کچن چ داخلہ بند بند کر دتا, بھانڈیاں دے اندر ہاتھ مار دے. سو کون سی ڈشز بنائی آپ نے اس دفعہ؟ میں نے اس دفعہ یہ جو گوشت کی ڈشز بنائی تھی. اچھا. اور ہاں جی, بہت زیادہ مجھے نام تو نہیں آتے, بٹ یہ قورمہ بنایا ہوگا, قیمہ بنایا ہوگا, اور پپیتا تھوڑا بنایا. قیمہ نہیں بنایا, گوشت بنایا, بھنا ہوا گوشت بنایا, اور قورمہ بنایا. اچھا, آ جائیں, ضرور آئیں, آپ سارے آئیں کھانے. بٹ یہ کہ اچھا ہے, ہماری کچھ خواتین اور کچھ, میں خود بہت عرصہ, میں نے بتایا کہ میں نہیں کرتی رہی, بٹ یہ کہ اچھا ہے, ہر چیز آنی چاہیے, اور اس میں کوئی برائی نہیں ہے, اور اس میں اپنے آپ کو کسی طرح کم محسوس نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ جب تک آپ گھر کے کچن کو ہینڈل کرنا نہیں جانتے, گھر کے بجٹ کو ہینڈل کرنا نہیں جاتے, تو پھر جانتے تو پھر باہر آ کے کرنا جو ہے وہ میں نہیں سمجھتی کوئی بہت پریکٹیکل بات. اصل میں بات یہ ہے کہ جہاں کھانے کا ذکر ہوتا ہے مجھے لگتی ہے بھوک. اچھا, آپ نے اگر کچھ ارینج کیا تو وہ سامنے رکھے تاکہ اس کو بھی ہم ساسل انوائٹ کرتے رہے. یہ خالی باتیں تھے کیا ہوتا ہے؟ یہ جناب اسی دریچ مسالہ پوایا, جرا بھی مسالہ لے. میری بات سنیں ارشمیت صاحب, مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کچھ پکانا آتا ہے؟ ہاں. کیا پکاتے ہیں آپ؟ میں ایسا پکاتا ہوں میں آپ کو بتا نہیں سکتا. کیا پکاتے ہیں؟ میں آپ کو بتایا تو پھر آپ کہیں
مجھے بھی دو. سر مجھے بتائیں آپ نے کیا کھانا ہے, ادھر بتائیں. وہ تو قربانی والے بکرے کے پٹھے کھا گئے. کیا کھانا آپ نے مجھے بتایا, آپ کے پاس کیا ہے جی, کیا کھلائیں گے آپ, کیا کھلا سکتے ہیں آپ, کتنا کھلا سکتے ہیں مجھے بتائیں نا, کتنا حساب. یہ تو غصہ کھا رہے ہیں, آپس کی لڑائی سے پرہیز کریں تھوڑا. آپ کی شادی ہوئی ہے؟ شادی, ہاں شادی کی بات کریں. او بھائی صاحب میں نے تو شادی کا گانا بھی تیار کر لیا ہوا ہے, اجازت ہے؟ جی جی ضرور. چنی کیسری تے گوٹے دیاں تاریاں, چنی کیسری تے گوٹے دیاں تاریاں, اج تک دیاں سب جتھوں لنگ دائے کھل دیاں باریاں. اچنی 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 مبارک ہو, مبارک ہو, شادی ہو گئی میری اس خوشی کے موقع. آپ تو بتا دو کیا میرے نال پایا جی. باجی آپ ہمارے پروگرام میں آئی, رونق ودھ گئی, ساڈا تے دل خوش ہو گیا کہ چنگے لوگ آ کے بیٹھے نے. باجی ساڈے ملک چ بہت ہی زیادہ بحران نے, ریلوے دا بحران, پی آئی اے دا بحران, ٹریفک دا بحران, آن جان دا بحران, سڑکاں تے رش, بجلی, پیٹرول, تیل, آٹا مہنگا. رل کے دعا کریے کہ اے میرے اللہ ساڈے ملک چ بجلی دا بحران ختم کر دے, لوڈ شیڈنگ ختم کر دے, پیٹرول دا بحران ختم کر دے, آٹا چینی دال سستی کر دے, اور جڑی جڑی کمیاں نے میرے مولا ساڈے ملک چوں پوریاں کر دے. اور یہ سب کچھ تبھی ہو سکتا ہے جب یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں. او بھائی پپو, یہ ساری دعائیں مانگنے سے بہتر ہے ایک ہی بیسک دعا مانگو کہ یا اللہ ہمارے حکمرانوں کے دل میں عوام کے لیے ہمدردی پیدا کر دے. آمین. پلٹ تیرا دھیان کدھر ہے, نہیں تو کیا ادھر کو دیکھ. کبیرہ تیری جھونپڑی گلکٹیوں کے پاس, جو کرن گے سو پرن گے, تم کیوں بھائی اداس. کبیرہ سل جگ پرتیا ساد نہ مانے کوئی, آج کامی کرودی مسکرہ تن کی پوجا ہوئی. کبیرہ ادھر کو دیکھ, نہیں سیاستدانوں کے سینے میں دل نہیں ہوتا, سیاستدانوں کے سینے میں دل نہیں ہوتا, ان کے پتے میں پتھری ہوتی ہے. مجھے پتا جی نے بتایا تھا, تجھے کیا پتا ہو پتا کیا ہوتا, پتھری کیا ہوتی, پتا کیا ہوتا. پتا مین پاپا. کل بھر میں جلسہ لو گیا, ندی نالے بہنے, لوگ گھروں سے باہر نکل آئے, کیا سوانا سماتا, پاکستان زندہ باد. گڑ کے چلو نار دے منمان کجل پانڈے ٹینے سامل, او آگے بدل تھر تھر کر کے کلی ہے بھی کی ہنیری چلی ہے تیری پھرنی کا نو بھولی. چنگ جی چوشنی شوشنگ شان شان, پی کوان چو چمن شاو شو, این چو تمان شو, آؤ کرو میرے ساتھ بات. او چائنا دا کوچ وان. چل کر دیکھتے ہیں آج ہمارے پاس کون سا ویڈیو کلپ ہے آپ لوگوں کے لیے, اور آپ نے بتانا ہے کہ یہ ویڈیو کلپ کون سے ڈرامے سے لیا گیا. جواب آپ نے اس پروگرام کے ختم ہونے سے پہلے ہمیں ایس ایم ایس کرنا ہے, اور ایس ایم ایس کا طریقہ یہ سامنے جو اسکرول چل رہا ہے اس پہ لکھا ہوا ہے. اپنا سویا ہوا بڑی جگہ فٹافٹ اپنا موبائل اٹھائیے اور ایس ایم ایس کر دیجیے اور جیتیے ٹریٹ کارپوریشن لمیٹڈ کی طرف سے ایک فری موٹر بائک. خواتین و حضرات, مہرین, انور راجہ صاحبہ ہمارے ساتھ یہاں اسٹوڈیوز میں موجود ہے. مذاکرات کا سلسلہ ان کے ساتھ جاری ہے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد یہیں سے گفتگو کا سلسلہ دوبارہ سے شروع کریں گے. جی ڈیجے. روٹی ہم سے الگ الگ, آٹا ہم سے خفا خفا, خوشحالی کے دور سے ہم ہو گئے ہیں کیوں جدا جدا, اپنے کندھوں پہ بٹھا کے ایوانوں کے در تک, جس جس کو ہم نے پہنچایا دے گئے وہی دگا دگا, آنے والی نسلوں کا ہی بن جائے مستقبل, اپنی جیسے تیسے کٹ گئی زندگی کر کے خدا خدا. باجی مہرین صاحبہ, میں لاہور کا رہنے والا ہوں, میرا مسئلہ کچھ الگ کرے. وہ جڑا تلالا کلچا ہوندا سی, داس کلچا ملدا نہیں, گورنمنٹ دی نہیں ذمہ داری. جی ویلکم بیک ٹو مذاکرات.
مہرین انور راجہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بڑی مزیدار گفتگو چل رہی ہے, پولیٹیکل نان پولیٹیکل اور کچھ پرسنل باتیں بھی ہو رہی ہیں, گھر کے حالات بھی پوچھے جا رہے ہیں. جی تو مجھے ایک بات بتائیے, آصف علی زرداری صاحب افہام و تفہیم کی جو سیاست ہے اس پہ بڑا بلیو کرتے ہیں, اس کے علم اردار ہیں, لیکن غنوہ بھٹو کے بچوں کے ساتھ ان کی وہ ریلیشن شپ فاطمہ بھٹو کے ساتھ وہ پیچ اپ نہیں ہوا, ویسے ان کو گلے نہیں لگایا انہوں نے یا ان کو دیکھیے یہ گلے لگانے کا یا پیچ اپ ہونے کا آپ کے دیکھنے کا یا کسی کے دیکھنے کا طریقہ کار اور ہے. میں سمجھتی ہوں وہ اپنی جگہ سیٹسفائیڈ ہیں یا اپنی جگہ سیٹسفائیڈ ہیں, اور سب سے بڑا جو ٹیسٹ ہے, سب سے بڑی جو محبت ہے ایک سیاست دان کے لیے, وہ اس کی عوام ہے. اور عوام میں اگر اس کی پذیرائی ہے, عوام اگر اس کو دیکھنا چاہتے ہیں, اس کو اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں, تو عوام کسی نہ کسی صورت میں اس کو لے آتے ہیں. تو یہ میرے اور آپ کے سوچنے کا شاید طریقہ کار اور ہوگا, مگر میں سمجھتی ہوں ہر جو شخصیت ہے وہ اپنی جگہ سیٹسفائیڈ ہے. اچھا کملیو, آصف زرداری صاحب دی صلح گنواں بٹھو صاحبہ نال نہیں سی ہوئی, جویں تہاڈی چاچی سودا ڈین نال میری صلح نہیں ہوئی. او میرے تے پٹھے تعویذ کراوندی سی کہ میرا عاشق رہے, میرے والی راغب رہے, مگر انہاں تعویذاں دا اثر الٹا ہوندا سی. میں دوسریاں عورتاں دا مگر ہوندا, جڑی منگن والی نہیں ہوندی, جے کپڑے پار دی میں دے جاوے تینوں اللہ ہور دے دے گا, میں دے جا میرے منہ سکوٹر تے دے جا. ٹنڈیاں عورتاں, کوڑیاں عورتاں, کھ نہیں گی, یعنی کہ اپنے کیلیبر دے مطابق. چاچی نے بڑا جادو کرایا جی انہاں تے. اچھا سری چاچی نے سوئیاں لا کے دبی, ایتھے کوئی اثر نہیں ہویا, پھر انہیں کڈ کے پکا لی. چاچی سائیکل لے کے کو کاف چل گئی, وڈا جادوگر لبن لئی. اوئے ہوئے اوتھوں جن لے آندا انہیں, جن چاچے دے سامنے حاضر ہویا انہوں ویکھ کے غائب ہونا بھول گیا, انہوں علم ہی بھول گیا جن غائب ہوئی. مگر بڑا با ادب جن سی, انہوں میں کیا وہ منو اٹھ کے ہی کہنا کیا حکم ہے میرے آقا, میں کہا ماری بھی ہوتے میں. آپ ہر وقت تو ٹاک شوز میں مصروف رہتی ہیں, ہمارے بھائی جان اور بچوں کو بھی ٹائم دیتی ہیں یا نہیں؟ ہاں جلسیاں وچ جلوساں دے وچ سارے ہمارے بچے ہیں, پھر دھرنے میں جلسے جلوس میں مل کے پھر دھرنے میں کہتی ہیں دھرنے میں ملاقات ہوگی. ہاں دھرنا, ویسے میری بیٹی اکثر کہتی ہے اگر اس کی بات نہ مانو تو وہ پھر یہ کہتی ہیں کہ دھرنا ہوگا دھرنا ہوگا. اچھا مجھے یہ بتائیں, ٹیلی ویژن دیکھتی ہیں, ڈرامے شراموں کی شوقین ہیں, فلمیں شلمیں, اب تو انڈیا کی ساری فلمیں پاکستان میں لگنا شروع ہو گئی ہیں, آر یو فونڈ آف اٹ؟ میں اب آپ کو اس کا کیا جواب دوں, سچائی تو یہ ہے کہ ہیومن ہیومن چیزیں بھی تو ہوتی ہیں. ہاں ساری ہیومن چیزیں, پولیٹکس از اے ہیومن چیز, اور میں آپ کو بتاؤں کہ پولیٹکس از اے گریٹ سوشل ورک. ہم اپنے علاقے میں, اپنے میں گاؤں میں جاتی ہوں, ہر ایک سے ملاقات ہوتی ہے. جہاں تک آپ نے فلموں کی بات کی, تو میں چلتے پھرتے, یعنی کمرے میں آ گئے تو کچھ دیر کوئی اچھا وقت سین آیا یا کیا, وہ میں ضرور دیکھتی ہوں. ایز سچ کھڑے ہو کے 3 گھنٹے میں کوئی مووی, یہ تو اچھی بات ہے, 3 گھنٹے آپ فلم نہیں دیکھتی. آپ وہ کون سے سین دیکھتی ہیں جو کھڑے کھڑے ہو کے دیکھتے ہیں؟ جیسے آپ کا ابھی کل پرسوں آپ کے پروگرام کا چودھری شجاعت صاحب آئے تھے, وہ بڑا اچھا تھا. باجی مہرین صاحبہ, میں لاہور کا رہنے والا ہوں, میرا مسئلہ کچھ الگ کرے. وہ جڑا تلالا کلچا ہوندا سی, داس کلچا ملدا ہی نہیں پیا, اے گورنمنٹ دی نہیں ذمہ داری, وہ چون سام بھی نہیں آندا پیڑا, اسی ٹپکا چوب دے دے سی. گورنمنٹ ہن میاں شہباز شریف کی تندور تے کھڑا ہو, نال نال تانوں کلچے لا لا دوے, لو بڑے بڑے چمچے ہو, بڑے بڑے پیپڑ گیر ہو. میں تیری گل پوچھنا پیا, او دا پیا کیوں نہیں آندا پیا, مانو سمجھ کیوں نہیں آندی, او دسے گل کی ہے؟ پہلے ٹانگا گھوڑا ہوندا سی, اتنے سواریاں نے بیٹھنا, ہوا لگ سی ٹک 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 ٹک, پتہ لگدا سی کدا پتر ہے کدا پوترا ہے کدا بھانجا ہے جی کدا دوست جا رہا ہے. فیض احمد فیض صاحب جا رہے ہیں ٹانگے دے بیٹھے, احمد شاہ صاحب جا رہے ہیں ٹانگے دے بیٹھے, سنتوش کمار بیٹھے نے درپن دوویں بھرا, ہوں پتہ نہیں لگتا اکشے جی بیٹھے نے, کو گڈیاں میرے کوں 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 پتہ نہیں لگتا کون کتے. چاچے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نہیں سمجھتی کہ آپ لوگوں کو اتنی اپنی ڈال دی گئی ہے کہ ایک عجیب سا ماحول ہو گیا ہے, وہ اخلاقیات بھی ختم ہو گئی ہیں, آپ سڑک پہ جب نکلتے ہیں تو ایک عجیب سا, ہر آدمی دوسرے کو کچلنے کے چکر میں ہے, ریڈ لائٹ ایک توہین سمجھتے ہیں, ریڈ لائٹ پہ کھڑا ہونا. دیکھیے بات یہ ہے کہ بالکل ویلیوز جو ہیں وہ کچھ ڈاؤن ہو گئے ہیں. جب میں نے وکالت شروع کی تھی تو میرے والد صاحب کہتے تھے جب کوئی سینئر آیا تو بیٹے اٹھ کے کھڑے ہو جائیں اور ان کو سیٹ دے دیں. جی مورل نورمز,
یہ سیٹ آپ ان کو نہیں دے رہے، یہ آپ اپنے آپ کو دے رہے ہیں. اور میں یہ سمجھتی ہوں ان کی بات ٹھیک ہے کہ وہ جو ایک روایت تھی، ایک جو کلچے کی انہوں نے بات کی اور طریقے سے بیٹھنا، ایک ٹھہراؤ جو تھا زندگی میں. میں سمجھتی ہوں کہ کمپیوٹر ایج ہے اور آج کل کمپیوٹرز تو ویسے ہی بڑے مفت مل رہے ہیں، تو اس کمپیوٹرز نے جو 2000 میل دور شخص بیٹھا ہے اس کو قریب کر دیا ہے، اور جو بالکل آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا شخص ہے اس کو آپ سے دور کر دیا. ناظرین یہاں پہ لے گئے ہم ایک چھوٹا سا وقفہ. جی ڈیجے. آج میرا جی کر دا تینو ایزی لوڈ کراوا، بیلنس پورا ملے تیرے دل چو نکلن دعا وا، کی دسا تینو میں کوئی ریجن پوری ہو پے، سو والے کارڈ چو وی اینا کڈ لیا ٹیکس دیا راوا، دل تو پاگل ہے اینو میں دس کنج سمجھاوا، جدو تنخواہ مک جائے نا چنگیاں لگن اداوا. اینے کی انقلاب لیا ہونا، میرے 14 بچے میں انقلاب لیا ہونا. جی ویلکم بیک ٹو مذاکرات. مہرین انور راجہ صاحبہ کے ساتھ تو مزیدار گفتگو ہماری چلی رہی ہے. اس وقت ہمارے پاس اسٹوڈیوز میں موجود ہیں ایک ایسے جالے جو پیپلز پارٹی کے بڑے کٹر قسم کے اور اسٹرانگ قسم کے جالے ہوا کرتے تھے ایک ٹائم میں. نون لیگ پھر انہوں نے بعد میں جوائن کر لی، اور پھر آج کل وہ پی ٹی آئی کے جو خان صاحب ہیں ان کی جو فیس بک پہ جو ان کی ایک ٹیم کام کر رہی ہے اس کے سینٹر فارورڈ ہیں ان کی سوشل نیٹ ورکنگ میں. یعنی آپ کے کہنے کے مطابق پہلے یہ پی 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 کے جیالے تھے. جی بالکل. پھر نون لیگ کے متوالے ہو گئے اور آج کل پی ٹی آئی کے رکھوالے ہو گئے. جی بالکل. اور آج ہم سب ان سے بھی مذاق رات کرتے ہیں. جی بھائی یہ سب کیا ہے؟ ایک منٹ میں آپ کی بات کا جواب دیتا ہوں، میں ذرا انقلاب اپڈیٹ کر لوں. ایک منٹ بھی تو سواری لون چل رہی ہے. یس ہو گیا. انقلاب زندہ باد، انقلاب زندہ باد، انقلاب زندہ باد. او بھائی بس بس بھائی، تو کی انقلاب لینا، تو تے برف نہیں لیا سکتا. انقلاب لینا اینے کی انقلاب لینا، میرے 14 بچے میں انقلاب لیا ہوں گا. 14 بچے؟ او چاچا تو انقلاب نو تو بچیاں دا سیلاب لے. او یار میں کار انقلاب لیا ہوں دا سی کوٹھے دے رکھیا، چاچی تو اڈین پاڑے انہیں انقلاب پاڑ دیتا، پھر میں ٹانکے لوا کے لیا ہوں دے پھر بچیاں نے پاڑ دیتا. چاچا نے میں تیسری باری انقلاب لیا ہوں دا، کہے دے انقلاب دے دکھ سن لیا کرو، ملکہ نے بہتر کا منہ. میں ایک بار پھر انقلاب لیا آئی ڈی دونوں چوک کے سر تے، سر تے چکیا انقلاب نہیں چنگا ہوتا، پیروں سے ننگا میرے پیر سڑن دے سن چوک سی، اتو گرمی اتو میں انقلاب چکیا، پچھے بچے ہوئے ہوئے انقلاب ہوئے ہوئے، میں کہا میں انقلاب برپا ہی کر رہا ہوں. تو وزنی وزنی تھا انقلاب، خاصا وزنی تھا، بڑا وزنی انقلاب ہوندا ہی وزنی ہے سر. نال دیاں دا انہیں چکیا سی، انہوں نے پرچہ کراتا ہے ساڈا انقلاب انہیں چکیا. او انقلاب نہیں سی، او صرف گلاب دا پھول سی. او انقلاب ایسے نہیں آتے چاچا جی، انقلاب آتے محبت کے ساتھ. زندہ باد زندہ باد، اے محبت زندہ باد، زندہ باد زندہ باد، محبت زندہ باد. ہم چھین کے لیں گے آزادی، ہم چھین کے لیں گے آزادی، ہم چھین کے لیں گے آزادی. انقلاب زندہ باد، انقلاب زندہ باد، انقلاب زندہ باد. بھائی جی یہ سوچ کڈو، ویسے بھی گل کریے. بھیا یہ جو دوہری شخصیت ہے اس پہ پابندی ہے اور تم نے ہیٹرک کر لی، یہ کیا چکر ہے؟ دیکھیں جی آپ نے ویسے اچھا سوال کیا. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میرے جو فادر تھے وہ پیپلز پارٹی کے بڑے پکے ووٹر تھے. واہ اچھا، وہ تو خیر معلوم ہے. کیا ہوا؟ مجھے یہ بتا بھائی، اور تین تین پارٹیاں رکھی بیٹھا ہے تو کرپٹ تو نہیں؟ بھائی دیکھو میں نے خادم اعلی صاحب کی سکیم دیکھی، لیپ ٹاپ سکیم، میں نے نون لیگ جوائن کر لی. واہ. اور جب میں نے لیپ ٹاپ لے لیا تو پھر میں نے پی ٹی آئی جوائن کر لی. انقلاب زندہ باد، انقلاب زندہ باد، انقلاب زندہ باد. جب جینیاں پارٹیاں بدلیں گا تب تیری شکل میرا ورگی ہو گئی. یار جنہ دا گا موڑ کے کیوں نہیں آندے تسی؟ تم نے کافلے میں جا کے سائیکل کیوں نہیں لی؟ تم نے سیالکوٹ دا انقلاب میں لے آندا. سیالکوٹ دی انقلاب کیویں آندا؟ اوتھوں دے گلاں کر رہے ماں نا، سیالکوٹ دی انقلاب لے آنا دا، اپنا ایئرپورٹ بناونا دا، اپنے پیسے دینے جیہڑے دے نے. انقلاب دیاں گلاں کر، چگلیاں نہ کر. گجر والے دن انقلاب کیویں آندا؟ کیویں مامے ہے انقلاب لیا گلا نہ کر، تروڑ کھانا چوکے پٹھی مارنی ویکھی ہے تینوں، اینی روٹی کھانا تے گل اینی کی کر. ملتان انقلاب لے کے آ. ملتان دے لوگ بہت نرم بول دے، او تے نوکر کے ہاتھ جوڑن نوں سائیں میں کو پانی پیوا دیو.
ਜਹਾਜ ਜਾ ਕੇ ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਈ ਮੈਂ ਕੂਤਰਨ ਡੇ ਵੋ ਮੈਂ ਕੂਤਰਨ ਡੇ ਵੋ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਹਲਵਾ ਵਹਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸੋਨ ਹਲਵਾ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਇਨਕਲਾਬ ਲਿਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇਨਕਲਾਬ ਆਏਗਾ ਮੇਰੇ ਪੀਆ ਜੀ ਕਹਾਣੀ ਕੇਰੀ ਹੈ ਨਾ ਇਨਕਲਾਬ ਆਏਗਾ ਤੂੰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਬੱਲੇ ਲੱਗਣੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਹਾਣੀ ਮੁੱਕੀ ਅੱਛਾ ਚਾਚਾ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਮੇਂ ਇਨਕਲਾਬ ਕੈਸੇ ਆਏਗਾ ਵੀਰੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਅਰਬਪਤੀ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਵੀ ਤਰਲੇ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲੱਗਦੇ ਫਤਰਾਨਾ ਮੰਗਣ ਡਏ ਵੀਰੇ ਇਨਕਲਾਬ ਜੀ ਦਾ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਜਿੱਦ ਵੀ ਆਇਆ ਹੈ ਉਦੋਂ ਹੋਣੀ ਬਹੁਤ ਬੁਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਤਾਂ ਸਲੋਹ ਹੀ ਬੜੇ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਸਲਾਬ ਲਈ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਮੰਗਣ ਚ ਲਾਉਂਦੇ ਪਾਣੀ ਸੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਮਜ਼ੇ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਫਿਰ ਹਮੇ ਬ੍ਰੇਕ ਪੇ ਜਾਣਾ ਪੜਾ ਹੈ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक जी डीजे सो 1 2 3 4 3 4 3 4 तेरे मेरे बीच में कैसा बंधन है अनजाना इस बंधन ने पकड़ के हमको कर दिया है दीवाना तुमने कहा था चंद महीनों में तकदीर बदल दे उन वादों को उन दावों को अब क्या याद दिलाना चर्चों और तकरीरों में दे Thank you.